آج ہم اس ولاگ میں ایکسپلور کرنے جا رہے ہیں بارہ مولہ کی سب سے پاپولر اینڈ بیوٹیفل زیارت یعنی بابا قیام الدین رشی۔ یہ بارہ مولہ ڈسٹرکٹ سے 30 کلومیٹر کی دوری پر ہے اور گلمرگ سے 7 کلومیٹر ہے۔ بابا رشی کا جنم 1411 میں ہوا اور اس کا انتقال 1480 میں ہوا۔ اسے لوگوں کی خدمت کرنا بہت اچھا لگتا تھا۔ یہاں کے لوگوں کا کہنا ہے جب بھی کوئی بچہ یہاں پہ جنم لیتا ہے تو پہلے ہم بابا رشی کی زیارت اسے کروا دیتے ہیں۔ بابا رشی بارہ مولہ کے ایک چھوٹے موٹے گاؤں رمبو گاؤں میں ہے۔ لاکھوں لوگ یہاں زیارت کرنے آتے ہیں، انڈینز بھی اور فارینز بھی۔ اگر آپ ابھی تک یہاں نہیں آئے آپ کو ضرور آنا چاہیے۔ اگر نائٹ پہ آؤ گے تو یہاں پہ گیسٹ ہاؤس بھی ہے، آرام سے نائٹ پہ بھی آ سکتے ہیں۔ یا اگر کبھی گلمرگ جانے کے لیے سوچتے ہیں تو آپ ضرور بابا رشی کی زیارت کیجیے۔ آئی ہوپ آپ کو خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلام آج جانا کر قبول، خدا سر نسوند ایزو یا محمد، ذکر کر نسوند ایزو یا محمد، اللہ چاہن تاجود روزن نباز، قرآن پر نسوند سویا امد، اللہ صلی اللہ علیہ بہر وق روز نس در توب تک سیر ربس ڈر نسوند سویا امد، اللہ ون مگ پھر امتی پاک ذات، چشعر نسوند سویا محمد، اللہ بمے روز از کا مال گرد نال، عرش در نسوند سویا محمد، اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ